میری ماں جب بھی میرے خواب میں آ جاتی ہے میری ماں جب بھی میرے خواب میں آ جاتی ہے روشنی جل بجھے مہتاب میں آ جاتی ہے. میری ماں جب بھی میرے خواب میں آ جاتی ہے روشنی جل بجھے مہتاب میں آ جاتی ہے. جب بھی دعا مانگتا ہوں ماں کے وسیلے سے میں جب بھی دعا مانگتا ہوں ماں کے وسیلے سے میں رحمت باری بھی عذاب میں آ جاتی ہے. ارے واہ ارے واہ کیا بات ہے. کبھی مشکل پڑے شب میں آسم شب میں آسم ماں دعا کرتے ہوئے ہاتھ میں آ جاتی ہے. کیا بات ہے. واہ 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 سبحان اللہ. بہت اچھا بہت اچھا بہت اچھا. کسی چراغ کی صورت جلا کے جاتا ہے وہ روز پلکوں پہ آنسو سجا کے جاتا ہے. جگائے رکھتی ہے صدیوں شب فراق مجھے بس ایک وصال کا لمحہ جگا کے جاتا ہے. جگائے رکھتی ہے صدیوں شب فراق مجھے بس ایک وصال کا لمحہ سلا کے جاتا ہے. وہ کارے سنگ زنی خود تو جانتا ہی نہیں ہجوم شہر کو لیکن سکھا کے جاتا ہے. بہت اچھا کیا شعر ہے. ہجوم شہر کو لیکن سکھا کے جاتا ہے. بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے. مجھے وہ روز رلاتا ہے خواب میں آ کر خواب میں آ کر ستم یہ ہے کہ خدا سو بہا کے جاتا ہے. ارے کیا بات ہے. واہ واہ واہ. میرے سوالوں کے دیتا نہیں مجھے وہ روز رلاتا ہے خواب میں آ کر. بہت خوب بہت خوب. مجھے وہ روز رلاتا ہے خواب میں آ کر ستم یہ ہے کہ خدا سو بہا کے جاتا ہے. واہ واہ. میرے سوالوں کے دیتا نہیں جواب مگر کئی سوال نئے بھی اٹھا کے جاتا ہے. بہت اچھے بہت اچھے. مجھے خبر بھی نہیں ہوتی اور وہ اکثر میرے شعور کی بستی میں آ کے جاتا ہے. بہت اچھا. خبر بھی نہیں ہوتی اور وہ اکثر میرے شعور کی بستی میں آ کے جاتا ہے. دیار عشق کی رسمیں عجیب ہیں آسم جو اس میں آئے وہی جان گوا کے جاتا. بہت اچھا. کسی چراغ کی صورت جلا کے جاتا ہے روز پلکوں میں آسم.